Huh? Bust. E-bomb. E-pop system bomb. ہاسپٹل پاپ لین جان دی ضرورت ہی نہیں ہے، جتنا ہو سکتا ہے بندے اگے شیئر کرو آتا کہ ہر بندہ ہی دا فائدہ اٹھا سکے. ہر بندہ ہی دا فائدہ اٹھا سکے، جتنا ہو سکتا ہے شیئر کرو اگے. اے دیکھ سکتے ہو کس طرح پاپ نکل دی پی. اگر تسی مٹھا کر کے رکھو گے چولہا تے آستہ آستہ پاپ نکلے گی، تیز کرو گے یہ پاپ بہت تیز ہوئے گی. جتنی کہ تمہیں ضرورت ہے اس حساب نال تسی چولہا چلا لو، اس حساب نال سٹیم بنے دی نکلے دی. بہت زبردست کلیا ہے، گھر بیٹھے بیٹھے تسی لگاؤ، اپنے بچیاں نو پاپ دیو، خود پاپ لو. اے دیکھ سکتے ہو پاپ کس طرح نکل رہی ہے. پریشان ہونے دی ضرورت نہیں ہے، اور یہ نقصان بھی کو نہیں. بے شک کسی ڈاکٹر کو پوچھ سکتے ہو، تسی دیکھ سکتے ہو کس طرح پاپ نکل رہی ہے. بانگا